الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. الحمد لله كثير متكفين جمع ہیں. چند غسل سے متعلق مسائل عرض کرنے کوشش کروں گا. ایک تو یہ غلط فہمی ہے کہ جس جمعے کے دن غسل نہ کیا اس کی جمعے کی نماز نہیں ہوتی ہے. یہ غلط فہمی ہے، ایسا کچھ نہیں. دوسری ایک غلط فہمی یہ بھی ہے کہ روزے کی حالت میں اگر غسل فرض ہو جائے نیند میں تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے، تو ایسا بھی نہیں. تیسری غلط فہمی، رات میں غسل فرض ہو جائے تو اب روزہ شروع ہونے کے بعد کلی یا ناک میں پانی افطار کے وقت بھی ڈال سکتے ہیں، یہ بھی غلط فہمی ہے. درست مسئلہ یہ کہ روزہ شروع ہونے سے پہلے غسل فرض ہو یا روزے میں سوتے میں جیسے ہو جاتا ہے فرض، تو غروب کا انتظار نہیں کریں گے. روزے کی حالت میں نہانا ہو تب بھی نہانے کے غسل کے تمام فرائض ادا کیے جائیں گے. غسل میں کلی کرنا اور ناک میں نرم حصے تک پانی پہنچانا فرض ہے، اور وضو میں سنت موقعہ. کلی اس طرح کی جاتی ہے کہ منہ کے ہر کل پرزے میں پہنچ جائے، کھڑکیوں میں، سوراخوں میں، دانتوں میں، گیپ جو ہوتے ہیں ان میں سب میں پانی بہنا ضروری ہے، زبان کے نیچے، زبان کی سائیڈوں پہ، ہر طرف. اور اس میں ایک بڑا پرابلم یہ ہے کہ جو لوگ کھانے کے بعد خلال نہیں کرتے، ریشے پھنسے رہتے ہیں، دانے پھنسے رہتے ہیں، تو اس حالت میں اگر یہ نہیں نکالتے اور نکالنے میں کوئی شرعی مجبوری بھی نہیں ہے، تو اب وضو میں سنت موقعہ ادا نہیں ہوگی. اگر یہ پھنسے ہوئے کلی کی تو پانی تو نہیں پہنچے گا جہاں ریشے پھنسے ہوئے وہاں. یا پان، چھالیا، گٹکے کھاتے، ان کے بھی دانتوں میں ذرا پھنسے رہتے ہوں گے، اور غسل بھی اس صورت میں نہیں اترے گا. اگر کلی یعنی یہ سب دانتوں میں سے نکال کر ہر ممکن صورت میں نکالنا پڑے گا، ورنہ فرض غسل کیسے ہوا؟ کیونکہ منہ کی ہر جگہ پر یہ پانی پہنچنا یہ غسل میں فرض ہے، وضو میں سنت موقعہ. کلی میں سنت موقعہ بھی ایک آدھ بار ترک کیا تو برا اور عادت بنائی تو گناہگار. اور یہ کہ شاید اس مصیبت میں 99.99% لوگ مبتلا ہوں گے، پتہ مسئلے نہیں ہے، سننے کے لیے تیار نہیں ہے، مطالعہ کرنے کے لیے تیار نہیں. سب کتابوں میں لکھا ہوا ہے، تو اس لیے وہ منہ کے لیے یہ ضروری ہے. اور ویسے بھی صفائی خلال تنکے سے لکڑی کے کرنا کھانے کے بعد سنت ہے، نکل جائے کچرا. اور وہ وضو اور غسل کے مسئلہ بھی ابھی آپ نے سنا، تو اس کی ایسی عادت پکی ہو جائے کہ بس کسی صورت سے چھوٹے نہیں، تو کئی بیماریوں کی بھی حفاظت رہی ہے نا. حکمتیں تو بہت ہیں نا، کہ یہ دانتوں میں رہتی چیزیں سڑتی ہیں، سڑتی ہیں، جراثیم پیدا ہوتے ہیں، پھر ہم کھاتے ہیں، پیتے ہیں یا تھوک اتارتے ہیں، تو تھوک کے ساتھ یہ سب جراثیم جاتے ہیں پیٹ میں. تو اس سے انڈرسٹوڈ ہے کہ مطلب کچھ صحت میں بہتری تو آنے سے کچھ نہ کچھ بیماریاں لگنے کا چانس ہی رہے گا. روزے میں غرغرا نہیں کریں گے، آؤ آؤ کر کے وہ کرتے نا، یہ سنت ہے. روزے کے علاوہ جب ہم وضو کریں یا غسل کریں تو سنت یہ کہ غرغرا بھی کریں. روزے میں غرغرا نہیں ہے، لیکن یہ کہ حلق کی جو جڑ ہے نا، جہاں سے یہ حلق ختم ہوتا ہے، نیچے نہیں اٹھنا چاہیے پانی، تو اس میں سب پانی احتیاط سے پہنچانا ہے کہ مطلب نیچے نہ اترے. اگر روزہ یاد ہے پانی نیچے اتر گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا. ناک میں نرم ہڈی تک سونگ کر پانی عام روزے کی حالت میں نہیں،
روزے کے علاوہ جیسے رات کو وضو کرتے ہیں یا روزے کے علاوہ دن رمضان کے علاوہ اپنے کرتے ہیں، اس میں تو پانی سونگھ کر چڑھانا ہوتا ہے، اور اس میں روزے میں احتیاط سے چڑھانا ہے، سونگھنا اس طرح نہیں ہے کہ وہ دماغ میں چڑھ جائے، اگر دماغ میں چڑھ گیا یا حلق میں آ گیا یاد بھی ہے روزہ تو روزہ ٹوٹ جائے گا، اس کی قضا فرض ہو جائے گی. روزہ یاد نہیں ہے تو پیٹ بھر کے بھی کسی نے کھا لیا پانی پی لیا روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. اچھا غسل کر لیا تو بات سمجھتے ہیں کہ اب وہ کپڑے پہنے ہیں، پہلے کپڑے اتارے تھے تو اب تو دوبارہ وضو کرنا پڑے گا، تو ایسا نہیں ہے. غسل کرنے سے جب کہ واقعی غسل کیا جیسے شریعت نے حکم دیا ہے تو آٹومیٹک جو بھی اعضاء وضو ہیں، وضو کے جو پارٹس دھوئے جاتے ہیں بدن کے، وہ سب دھل گئے. یہ دھلیں گے نہیں تو وضو نہیں ہوگا، تو غسل بھی تھوڑی ہوگا. تو یہ دھل گئے تو آٹومیٹک یہ وضو ہو گیا ہمارا. جب وضو ہو گیا تو اب یہ کہ نئے سرے سے وضو کی حاجت نہیں ہے. غسل کرنے کے بعد یا وضو کرنے کے بعد کسی نے کپڑے پہنے یا کپڑے اتارے یا ستر کھلا ہوا تو وضو نہیں ٹوٹا، یا کسی کے ننگے ستر پر نظر پڑ گئی تب بھی بات سمجھتے ہیں کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے، وضو اس سے نہیں ٹوٹتا. غسل فرض ہونے کی حالت میں عورت بچے کو دودھ پلا سکتی ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں، اور نہ روزے پر کوئی اثر پڑتا ہے. روزہ دودھ پلانے سے نہیں ٹوٹتا، البتہ یہ ہے کہ جس پر غسل فرض ہو سے بلا وجہ نہانے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، کہ جہاں بے غسلہ ہوتا ہے وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اور غسل میں اتنی دیر کر دی کہ نماز قضا ہو جائے یہ تو حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. جس پر غسل فرض ہے اس کو درود شریف پڑھنا اور دعائیں پڑھنا، کلمہ پڑھنا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر بہتر یہ کہ وضو یا کلی کر کے پڑھیں. اسی طرح مطلب اب رات کو کوئی ایسی صورت ہوئی، غسل فرض ہے، اب سحری تو سحری کے لیے کلی کر لے، ہاتھ دھو لے، ہاتھ دھوئے کلی کرے، اب بھلے سحری کر لے اور بعد میں جلدی لے غسل کر کے فجر کی تیاری. اذان کا جواب بھی دے سکتے ہیں غسل فرض ہونے کی صورت میں. اچھا جس پر غسل فرض ہے وہ جیسے میں نے کلی کا کہا تو کلی سے بھی کام چل جائے گا، یہ بھی بہتر ہے کہ وضو کر لے پھر پڑھے جو کچھ. قرآن نہیں پڑھ سکتا، قرآن پڑھنا حرام بے غسلی حالت میں. دعائیں پڑھ سکتے ہیں یا قرآنی دعائیں دعا کی نیت سے پڑھی جا سکتی ہیں، حمد کی نیت سے جیسے سورہ فاتحہ حمد کی نیت سے پڑھی جا سکتی ہے کہ اللہ کی تعریف کر رہا ہوں، تلاوت نہیں ہو سکتی اس میں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.